दानियल साहब, देखिए, आप भी कहते रहे कि आप की पार्टी की तरफ से कहा जाता रहा कि मज़ाकरात करें, इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कहा गया कि मज़ाकरात पॉलिटिकल पार्टीज के दरमियान होने चाहिए। अब पीटीआई के पास तो आप पीटीआई को एक नया मौका नहीं दे रहे कि पीटीआई के हाँ जी देखें हमने तो दरवाजे खोले थे, ये दरअसल मज़ाकरात करना ही नहीं चाह रहे, इनको पता है कि ये मज़ाकरात में इनके पास कोई चीज़ नहीं है कहने के लिए, ना ये बाइख्तियार लोग हैं। नहीं, हम क्यों ये कैसे आप कह सकते हैं? आपने जो आपने डी चौक में आके किया, जो आपने 7 एहलकारों की जान ली, शहीद किया आपने, जिस तरह आपने वो अपने पुलिस फोर्स के ऊपर डायरेक्ट उनके मुंह पे और गर्दन पे गोलियां मारी, जिस तरह वो ये सारा हमला करते रहे, उन्होंने तो 9 मई को रिपीट किया था। वो तो अपनी तरफ से विक्ट्रियां जो दिखा रहे थे, वो तो दोबारा उन्होंने तो अपनी जीत और फतह दिखा रहे थे कि हमने मुल्क को गिरा दिया है। हमने एक सूबे की मशीनरी इस्तेमाल करके फेडरल को या हुकूमत को घुटनों पे ले आए हैं। ये जो फेडरल हुकूमत का आप इतना कह रहे हैं कि फेडरल हुकूमत पे बड़ा जुल्म हो गया, ये फेडरल हुकूमत ये हम सारों की नहीं है, सूबे सारे सूबों की फेडरल हुकूमत नहीं है, या सिर्फ ये किसी एक सूबे की है फेडरल हुकूमत? नहीं, फेडरल हुकूमत का तो मतलब ही ना पाकिस्तान की हुकूमत। पाकिस्तान फेडरल की मैं बात भी नहीं करता, मैं कहता हूँ अपने पाकिस्तान के ऊपर। नहीं तो फेडरल हुकूमत का जो नुक्ता नजर है वो इतना इम्तियाजी कैसे हो गया है कि यकायक वो कहती है ये सूबा अलग है, ये सूबा अलग है? ये तो बड़ा अजीबोगरीब सूरत हाल है। ये हरीफाना ताल्लुक तो नहीं है इस्लामाबाद से, हमारा दोस्ताना ताल्लुक है और बराबराना है। कहा ही नहीं ना कि ये सूबा अलग है और वो सूबा अलग है। हम तो बात करते हैं कि एक सूबे की मशीनरी इस्तेमाल करके सरकार के ऊपर हमला करना, उसकी अमलात जलाना, उसके लोगों के ऊपर हमला करना। आप अपने लोगों के आपके बच्चे बाहर बैठे हो और लोगों के बच्चों के सरों पे आप कफन बांध के आओ, आपके अपने बच्चे बाहर फिर रहे हो, लोगों के बच्चों की जानों के ऊपर आप सियासत करो, अपने बच्चों के हाथ में आप विस्की और उनके ग्लास पकड़ाओ और लोगों के बच्चों के हाथों में आप बंदूक पकड़ाओ, आप पठान कार्ड खेलो, आप पख्तून कार्ड खेलो, आप मुल्क में आप जो इस चीज को आप इंस्टिगेट करो। देखें, पॉलिटिकल पार्टीज तो वो करती हैं कि आपका अगर कोई डिफरेंस हो तो उनको जोड़ें, उनको बिठाएं। दानियल चौधरी साहब, यही तो हम लोग चाहते हैं कि अब देखें ना, अगर आप लोगों को शिकवे शिकायत हैं, आप लोग इल्जामात लगाते हैं, दूसरी तरफ से भी ऐसे ही शिकवे शिकायत और ऐसे ही इल्जामात आते हैं। अब इस मामले को फिर सॉर्ट आउट करने की जरूरत है और उसके लिए हल यही है कि बातचीत हो, मुज़ाकरात हो। अब ये बताएं हुकूमत सोच क्या रही है? दानियल साहब, आपने जितने दलाइल दिए हैं वो तो है मज़ाकरात ना करने के। हाँ, क्या मज़ाकरात करने की भी कोई वजह हो सकती है आपकी नजर में? मज़ाकरात ना करने की तो मैंने बात की नहीं। मैं तो कहता हूँ कि मज़ाकरात हमने करने हैं और हम मज़ाकरात करेंगे, और मज़ाकरात का जो हल है उन लोगों से मुतवक्के नहीं कर सकते जो पाकिस्तान को तोड़ने की बात करें, जो पाकिस्तान में आग लगाने की बात करें। तो मुज़ाकरात किस पॉइंट पर होंगे फिर ये बता दें? को बंद करने की बात करें। देखें, आपके हमारे जो पख्तून भाई होते हैं ये बड़े सीधे लोग होते हैं। पिछले 11 साल से इनकी हुकूमत है सूबे में। वहाँ लोगों के पारा चिनार में जो हो रहा है, वहाँ लोगों के बच्चे मार रहे हैं, वहाँ लोगों की लाशें के ऊपर सियासत हो रही है। तो मुझे बताएं, क्या सूबे का काम नहीं था या वहाँ के चीफ मिनिस्टर का कि उन इश्यूज को एड्रेस करता, बिल्कुल काम था, को करता? आप जो बॉर्डर के ऊपर इश्यूज चल रहे हैं आप उनके ऊपर उनको हल करें, कि मतलब आप इस चीज के ऊपर लगे रहे कि अपनी अना को, अपनी ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए आप पाकिस्तान को कमजोर करने की बात करें, आप पाकिस्तान को आग लगाने की बात करें। तो मुझे बताएं कि ये फिर ऐसे बंदे और ऐसी ज़हनियत के साथ क्या मुज़ाकरात कर सकते हैं? हाँ, हम ऐसे लोगों के साथ बिल्कुल मुज़ाकरात करेंगे। चौधरी साहब, एक बात ये हो रही है कि मुज़ाकरात करने के लिए भी पीएमएलएन को कहीं से इजाजत दरकार है, क्या पीएमएलएन अपना फैसला खुद कर सकती है? नहीं, ये पीएम फैसला नहीं है, सिर्फ पाकिस्तान का है, ये हर का फैसला है, पाकिस्तानी का फैसला कि उन लोगों के साथ मुज़ाकरात नहीं करने जिन्होंने आपके शोधाओं के मुजस्मे किया। जब तक उनको ये मुज़ाकरात नहीं बात करे, आप इफ यू रीड द लाइन्स, ये एनआरओ मांग रहे हैं और इनको एनआरओ अगर मिलेगा जब ये एक्सेप्ट करेंगे ये गलती थी।
ان کو NRO ملے گا جب یہ مانیں گے کہ تو ہوا. تو پھر مذاکرات کس سے ہو سکتے ہیں دانل چودھری صاحب؟ آپ تھوڑا سا اسپیسیفائی کر دیں نا, نام بتا دیں کہ تحریک انصاف میں سے بھی ان لوگوں سے مذاکرات ہو سکتے ہیں. لوگوں کے ساتھ مذاکرات ہوں گے کہ یہ کیٹیگورکلی کہیں کہ 9 مئی کرنے والے غلط تھے. ان لوگوں سے مذاکرات ہوں گے جو کہیں گے پاکستان کو آگ لگانے والے غلط تھے. ان لوگوں سے مذاکرات ہوں گے جو کہیں گے جو آپ کے سپہ سالار کے مجسمے جنہوں نے جلوائے ہماری جماعت میں, اس کا نام عمران خان ہو یا امین گنڈاپور ہو یا بشرا بی بی ہو, انہوں نے غلط کیا. عمران خان تو خود لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں ان واقعات کے سلسلے میں. وہ کہتے ہیں ہم نے نہیں کیا, اور اگر ہم نے کیا ہے تو ثابت کر دیں. وہ تو کہتے ہیں جوڈیشل انکوائری کروائیں اور ثابت کریں ہم نے ایسا کچھ نہیں کیا. آپ کے سامنے سٹیٹمنٹس ہیں. اگر فیض حمید صاحب کو چارج شیٹ کیا ہے تو کس بیس کے اوپر کیا ہے؟ ثبوتوں شواہدوں کے بعد ہوا ہے نا چارج شیٹ. پہلے تو چارج شیٹ نہیں ہو سکتے. 9 مئی کے واقعات پر تو ابھی تفتیش جاری ہے. جو کل اعلامیہ آیا ہے اس میں تو ابھی 9 مئی کے حوالے سے تو تفتیش ہو رہی ہے. تفتیش فردر انویسٹیگیٹ ہو رہا ہے. جب چارج شیٹ آپ کر سکتے ہو کسی کو تو آپ کی پریلیمنری چیزیں, ثبوت, شواہد سب کچھ آپ سے مل گئے. اور جو ثبوت اور چیزیں جو ہے یہ آپ کے حکومت کے سامنے ہے, یہ ہر پاکستانی کے سامنے ہے. کس طرح جو انہوں نے خود ان کی اپنی اسٹیٹمنٹس, کسی کی اسٹیٹمنٹ نہیں, ان کی اپنی اسٹیٹمنٹس تھی. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں دے آر رائٹ ان فرنٹ آف یو. دانل چودھری صاحب, آپ کی حکومت جو ہے خاص طور پر وزیر اعظم صاحب نے مذاکرات کی آفر کی, ایک بار نہیں کئی بار کی پاکستان تحریک انصاف کو. دوسری طرف آپ کی پارٹی کے سینئر جو رہنما ہیں کچھ, وہ بھی مذاکرات کی آفرز کرتے رہے, لیکن پاکستان تحریک انصاف مقتدرہ سے مذاکرات کرنا چاہتی تھی. لیکن اب انہوں نے کمیٹی بھی بنا دی ہے اور وہ مذاکرات کے لیے راضی بھی ہیں. تو ایسے میں حکومت کیا سوچ رہی ہے اور حکومت کتنی سنجیدہ ہے مذاکرات کے لیے؟ دیکھیں, مذاکرات جو ہے ان لوگوں کے ساتھ جو پاکستان میں آگ لگانے کی بات کرتے ہیں, جو پاکستان بند کرنے کی بات کرتے ہیں, جو لاشوں کے اوپر سیاست کرنے کی کوشش کرتے ہیں, جو چاہتے ہیں کہ اس ملک میں کوئی چیز مستحکم نہ ہو, جو پاکستان میں اپنے افواج کو دنیا کے سامنے رسوا کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ان سے مذاکرات کرنے کے لیے بہت بڑا جگرا چاہیے. لیکن اس کے باوجود جب وہ جب وہ موٹر وے پہ تھے, ہم نے تب بھی مذاکرات کی بات کی. جب وہ موٹر وے سے اتر رہے تھے تب بھی ہم نے مذاکرات کی بات کی, اور ہم آج بھی مذاکرات کی بات کرتے ہیں. چودھری صاحب, یہ جتنے الزامات آپ نے پی ٹی آئی پر لگائے ہیں یہ کم و بیش اسی انٹینسٹی کے ساتھ خود آپ کی جماعت پر بھی کچھ عرصہ قبل لگتے رہے. تو ان الزامات کی بجائے ٹھوس طریقے سے آگے بڑھا جا سکتا ہے آپ کو کیا اس وقت ادھر سے کمیٹی کا بن جانا, اور اس طرف سے بھی کچھ ایسی خبریں آ رہی ہیں, اگرچہ سامنے آ کے کسی نے نہیں کہا لیکن ذرائع سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ کسی نہ کسی درجے میں پی ایم ایل این بھی یہ چاہتی ہے کہ بات آگے بڑھے. ہم تو ڈے 1 سے چاہتے ہیں بات آگے بڑھے, لیکن آپ نے کہا نا کہ یہ الزامات آپ پہ بھی لگائے جا رہے تھے. دیکھیں, ہمارے اوپر ہم نے کب کھڑے ہو کر کہ امریکہ میں پاکستان کے خلاف مجسمے جلائے؟ ہم نے کب یہ کیمپین کی کہ پاکستان میں نافرمانی کرو؟ ہم نے کب کہا کہ اس ملک میں کسی اور جماعت نے کب کہا کہ پاکستان کو بند کر دو, آگ لگا دو؟ کسی اور جماعت نے خالی ایک دفعہ نہیں, بار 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 کہا کہ پاکستان جو ہے اس کے ساتھ اس پہ پیسے بھیجنا بند کر دو. پاکستان کے ساتھ آئی ایم ایف اگر غریب بے روزگار کے ساتھ کاروبار کرے گی تو ہم آئی ایم ایف کو بائیکاٹ کر دیں گے. دیکھیں, ہم کہہ رہے ہیں مذاکرات اس کے ساتھ کرو, اس کے ساتھ جو راک چائلڈ فیملی کا داماد ہے وہ جو اسرائیلی پروڈکٹس آج تک بائیکاٹ کرنے کا نہیں کہا, لیکن اپنی پاک فوج اور شہداؤں کے جو چیریٹیبل فنڈ کی چیزیں جس سے بنتی ہیں ان کو بین کرنے کی بات کرتا ہے, ان کو بائیکاٹ کرنے کی بات کرتا ہے, جو پاکستان کو بائیکاٹ کرنے کی بات کرتا ہے, جو اس ملک میں ریمیٹنس ہیں ان کو بائیکاٹ کرنے کی بات کرتے ہیں. یہ ان کی سوچ ہے جو آپ کے سامنے آتی ہے اور ہر دوسرے دن سامنے آتی ہے. لیکن ریگارڈلیس آف دس گورنمنٹ کین گیو اٹ اے ٹرائی, وی ول آل گیو اٹ اے ٹرائی. لیکن یہ وہ لوگ ہیں جو نہ کل مذاکرات کے لیے بات کے لیے تیار تھے نہ آج. یہ اصل میں این آر او کے منتظر ہے اور این آر او ان کو مل نہیں سکتا. وہ کیا این آر او, کس چیز کو آپ سمجھتے ہیں کہ جو پی ٹی آئی آپ سے مانگ رہی ہے وہ این آر او ہے؟ دیکھیں بات سنیں, جو ابھی ایک چارج شیٹ ہوئی جنرل فیض والی, اس میں تمام اداروں نے اور خاص طور پہ جو ہمارے دفاعی ادارے ہیں انہوں نے ایک چیز بڑی کلیئر کر دی. وہ یہ چیز کلیئر کر دی کہ آپ کا تعلق کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ ہو,
آپ کا تعلق کسی بھی سیکٹر کے ساتھ ہو, کسی بھی سیگمنٹ کے ساتھ ہو, اگر آپ پاکستان کے خلاف کام کریں گے, پاکستان کو توڑنے کی بات کریں گے, پاکستان کو کمزور کرنے کی بات کریں گے, پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کی بات کریں گے, شہداؤں کے مجسموں کو آگ لگانے کی بات کریں گے, تو آپ کے خلاف کڑی سے کڑی سزا ہوگی. آپ کے خلاف لا ول ٹیک اٹس ایکشن. اب یہ جو بھاگنا چاہ رہے ہیں یہ اس چیز سے بھاگنا چاہ رہے ہیں.